حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین حسین بادشاہ حسین شہنشاہ حسین حسین رہنما حسین رہنما حسین مالک کرب و بلا یا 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 حسین مالک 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 کرب و بلا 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 یا حسین بچھ گیا فرش عزا چھائی محرم کی فضا ہر طرف گونج رہی ہے تیرے ماتم کی صدا یہ تیرے غم کا ہی صدقہ ہے حسین ابن علی آ گئی فاطمہ زہرا جو وضع خانہ سجا سکون دل تیرا ہی غم قدم قدم تیرا کرم جہاں جہاں گئی نظر ہے تیرے غازی کے علم ہر ازادار تیرا یا حسین دے رہا ہے یہ صدا یا حسین مالک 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 کرب و بلا یا حسین مالک کرب و بلا یا یہ عزاداری علمداری یہ پرساداری ہر یزیدی پہ ہے بس خوف اسی کا تاری رکنے والے یہ اعلان ہمارا سن لیں حشر تک ماتم شبیر رہے گا جاری ہوئے ستم سہے قدم ہمارے نہ رکے ہائے حسین کی صدا دیتے رہے چلتے رہے کون روکے گا بھلا یا حسین ہم ہے زہرا کی دعا یا حسین مالک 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 کرب و بلا یا حسین مالک کرب و بلا یا حسین میری سانسوں کا نہیں کوئی بھروسہ مولا دل ہے بے چین صدا سن لے غریب زہرا تم کو اکبر کی قسم اب ہو کرم یہ مجھ پر جیتے جی دیکھ لوں ایک بار تمہارا روزہ کربلا سکون من ہے کربلا جنون من وہاں جہاں تیرا لہو بہے وہاں پہ خون من ہے یہ ارمان میرا یا حسین جاؤں میں کرب و بلا یا حسین مالک یا حسین مالک یا حسین مالک یا حسین مالک یا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مالک کرب و بلا یا حسین مالک کرب و بلا یا حسین مثل حر میرا مقدر بھی جگہ دے مولا میرے ماتھے پہ بھی رومال سجا دے مولا اے میرے مولا او آقا میں تیرا خادم ہوں جیسا تو چاہے مجھے ویسا بنا دے مولا سن لے میرے دل کی صدا مولا مجھے اپنا بنا نام تیرا لب پہ رہے مجھ کو نہیں باپ قضا Allah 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 Allah
یہ مخاطب ہو کر مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں، مسلمانوں کے بہت بڑے عالم ہیں وہ، شاہ عبدالعزیز محدث دہلی، حضرت امام حسین محرم سن 61 ہجری میں، آج سے 1450 برس پہلے کربلا میں ایک ایسے فاسق و فاجر نے، ایسے ایک یزید پلید نے رسول کے نواسے فرزند رسول امام حسین سے بیعت طلب کی۔ بیعت طلب کرنے کا مطلب کیا تھا؟ کہ حسین اپنے آپ کو یزید کے ہاتھوں پر بیچ دیں، اور یزید کے ہاتھوں پر بیچ دیتے تو کیا ہوتا؟ اسلام جو آج اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں، اشہد ان محمد رسول اللہ کی جو گواہی مؤذن دے رہا ہے، آج جو نماز باقی ہے، جو روزے باقی ہیں، جو ارکان عبادت باقی ہیں، خدا کی قسم یہ ان تمام چیزوں کو، تمام عبادت کو ختم کر دینا چاہتا تھا، لیکن امام عالی مقام فرزند رسول امام حسین نے کہا، یزید تم اسلام کو نہیں مٹا سکتے، اسلام کے ارکان کو پر نازل ہوا اس قرآن کے فقرے کو نہیں مٹا سکتے۔ اس کا جواب دینے کے لیے سن 61 ہجری محرم عشرے کے دن، اسی عاشورہ کی آج کی 10 تاریخ تھی، جب امام علی مقام نے اپنے 72 ساتھیوں کے ساتھ کربلا کے میدان میں، جو اس آج کا عراق ہے، 72 جان نثاروں کی قربانی دی۔ عزاداران امام حسین، موقع نہیں ہے کہ آپ خوشی منائیں، جس کو پیاس کی شدت سے اس کی ماں کا دودھ بھی خشک ہو گیا ہے، اس کو ایک قطرہ آب دے دو۔ یہ سامنے دریا جو موجے مار رہا تھا، عزاداروں کربلا نہر فرات کے کنارے، دریائے فرات کے کنارے عراق میں واقع ہے، دریا آج بھی موجے مار رہا ہے۔ اسی طرح سے امام نے فرمایا کہ اگر ایک قطرہ آب اس 6 مہینے کے بچے کے لیے دے دو گے، دل پر ہاتھ رکھ کے سوچیں، اتنے مجمع میں کوئی یہ بتا دے کہ کسی کے لیے کوئی اگر پانی طلب کرے تو اس کے لیے آپ کیا جواب دیں گے؟ 6 مہینے کی بچے کی گردن پر وہ تیر لگا، علی اصغر باپ کے ہاتھوں پر منقلب ہو گئے۔ عزاداروں، اب اس کے بعد کیا کرتے؟ اس 6 مہینے کے بچے کا خون ناحق، جو پانی مانگنے کے جواب میں خون بہا، امام نے چلو میں ہاتھوں کو لیا، آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، آسمان نے آواز دیا، خون ناحق ہے، 6 مہینے سے اسی طرح سے ملاقات کریں گے۔ جس کو محدث دہلوی نے فرمایا،
ये आए लोगों, क्या हुसैन को कत्ल कर देने के बाद क्या ये समझते हो कि कयामत के दिन हुसैन के नाना रसूल अल्लाह से ये फातिमा थी कौन जरा
चावल तू लेके
Oh!